أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج میں آپ کو آملیٹ بریک فاسٹ بتا رہی ہوں, جس کے لیے یہ سب چیزیں چاہیے. یہ ہے ایگ تین, اور یہ ہے ایک ٹماٹا ہے, چھوٹا ٹماٹا باریک کٹا ہوا. یہ آدھی پیاز ہے باریک کٹی ہوئی. یہ کوتمیر اور ہری مرچ ہے, یہ دو ہرے مرچ ہے, اور یہ چیز ہے, اور اس میں آدھا چمچا کالی مرچ, آدھا چمچا نمک شامل کریں گے. یہ کالی مرچ ہے, کالی مرچ پاؤڈر. یہ نمک ہے آدھا چمچا. اب یہ پیاز ہے, یہ سب ڈال دینا ہے. ٹماٹر, کوتمیر, ہری مرچ, آلو ہے جو ابال کے, آدھا آلو ہے ابلا ہوا. یہ چیز ہے